नरसनपेट की धरती पर बड़ी आलीशान पैमाने पर बड़े जोश व खरोश के साथ सरकार सैयदना गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला की नज़र-ए-नियाज़ 11वीं शरीफ और फैज़ान गौसुल वरा कॉन्फ्रेंस मना रहे हैं। ये बेइंतहा हमारे लिए बड़ी सादतमंदी की बात है, खुशनसीबी की बात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके महबूब वली सरकार गौसे पाक की इस 11वीं शरीफ में हमें शिरकत का मौका अता फरमाया है। और सरकार सैयदना गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला खुद इरशाद फरमाते हैं, मैं जब चाहता हूँ मेरे चाहने वालों को खरीद करता हूँ, जब चाहता हूँ मेरे चाहने वालों को दूर करता हूँ। सरकार गौसे पाक ने हमको पसंद किया, तभी तो हमें उनकी महफिल में हमको बुलाया है। ये महफिल में बुलाना इस बात का सबूत है कि सरकार गौसे पाक ने हमको पसंद किया, तभी तो हम 11वीं शरीफ में हाजिर हुए। मैंने जिस आयत शरीफा की तिलावत का शर्फ हासिल किया, मौला तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह ताला से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में हमें दो हुक्म की पाबंदी लगाया है। पहला हुक्म ये कि ए ईमान वालों तुम अल्लाह ताला से डरो, दूसरा हुक्म ये कि सच्चों के साथ हो जाओ। पहले हुक्म में ये है कि हम अल्लाह ताला से डरने से मुराद ये है कि हम तक़वा इख्तियार करें, उसका खौफ इख्तियार करें और उसके हुक्म पर अपनी ज़िंदगी को चलाएं। ये तक़वा है, ये अल्लाह का हुक्म है। और ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुरान में हमें फरमाया कि तक़वा इख्तियार करो, तो ये फ़राइज़ की पाबंदी करना, ये तक़वा इख्तियार करना है। अल्लाह उसके रसूल के हुक्म पर ज़िंदगी गुजारना, ये हमारे लिए तक़वा है, खौफ खुदा है। फिर अल्लाह पाक फरमाता है कि वो कूनू मअस सादिक़ीन, अब सच्चों के साथ हो जाओ। अब सच्चों के साथ होने की वजह क्या है? इसके ताल्लुक से उलमा इकराम की बहुत सारी तफासीर हैं कि इसलिए फरमाते हैं कि जब कोई बंदा किसी चीज़ की हिफाजत करता है तो उसकी बड़ी फिक्र होती है। मिसाल के तौर पर कोई बंदा पैसा कमाता है तो पैसे को सेव करना जानता है, इसको बैंक में रखता है या फिर अपने घर में लॉकर में रखता है, अलमारी में रखता है, तिजोरी में रखता है, ये उसको सेव करता है। अब ये दौलत बड़ी मेहनत से कमाई गई, ऐसे वैसे नहीं रख सकते आप। यहाँ वहाँ रखेंगे तो गुम हो जाएगी, चोरी हो जाएगी। एक तो दुनिया की दौलत है, लेकिन अल्लाह पाक फरमाता है कि दुनिया की दौलत एक मरतबा जाएगी तो आ जाएगी, लेकिन ईमान की दौलत एक मरतबा जाएगी तो फिर नहीं आएगी। अब जब ईमान की दौलत आई है, अब इसकी हिफाजत चाहते हैं, तो हमें क्या करना है? अल्लाह ने हमको तरीका दिया। क्या तरीका है? मेरे नेक बंदों के साथ हो जाओ। अच्छा, आज लोग कुछ लोग बोलते हैं कि भाई आज तो अल्लाह के वली नहीं है, किसके साथ रहना? एक सवाल होता है। खुदा के वास्ते मेरी बात को आप सुने और फिर कोई जहन में ये बात ना रखें कि मैं किसी का नाम नहीं लूंगा। मैं अपनी बात करूंगा, मैं अपने औलिया की बात बोलूंगा, मैं अपने सरकार की बात बोलूंगा, मैं खुदा की बात बोलूंगा। बस जिसको मानना है मानिए, ना मानना है उसकी बदनसीबी की बात है। लेकिन हम जो बोलेंगे, हम सरकार आला हज़रत के फैज़ान से बोलेंगे, हम गरीब नवाज के फैज़ान से बोलेंगे, हम सरकार गौसे पाक के फैज़ान से बोलेंगे। तो कह ये रहा था कि जो ईमान बचाने की बात है, अल्लाह ने हमें रास्ता दिया। अब ईमान आ गया तुम्हारे पास, तक़वा आ गया, रोजा है, नमाज है, ज़कात है, हज है, सब कुछ है। अब इसको सेव करना है। क्या करना? जमा करना है, इसको हिफाजत में रखना है। अल्लाह ने हमको तरीका दे दिया, किसके पास जाना है? अल्लाह के नेक बंदों के करीब हो जाओ, अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत कर लो। ये तुम्हारी पूंजी, ये तुम्हारा कमाया हुआ ईमान की हिफाजत हो जाएगी कब्र तक हमें ईमान की हिफाजत करना है। अब आप बोलेंगे नहीं, हमको अल्लाह वालों की जरूरत नहीं है, हम भी चाहे तो वली बन सकते। मैंने कहा भाई, आज तक जितने औलिया बने हैं, हर वली की मोहब्बत के दामन में आकर बने हैं। कोई वली किसी वली की मोहब्बत के बगैर वली बना ही नहीं और न बन सकता है। गौसे पाक को देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं। गरीब नवाज से देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं। सरकार आला हज़रत को देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं। हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद को देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं। हुजूर ताजुल शरिया को देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं। बानी जामे निज़ामिया अनवारुल्लाह फारूक को देखो, वो भी वली से मोहब्बत करते हैं।
وہ بھی ولی سے محبت کرتے ہیں. عالم شریف کے یعقوب شریف کو دیکھو, وہ بھی ولی سے محبت کرتے ہیں. پتا چلا ولی سے محبت کرنے کی بنیاد پر ہی اللہ تعالیٰ اس کو ولایت سے سرفراز کرتا ہے. اب آج لوگ بول رہے کہ نہیں ہمارے دادا 90 سال کے ہیں اور اللہ کے رسول 63 سال کے, اور فلاں ولی 56 سال کے, فلاں ولی 50 سال کے, سرکار سیلانی بابا 36 سال کے, تاج الدین بابا اتنے سال کے. ہمارے دادا کو 90 سال کے ہیں, لہذا ان سے نمازوں میں بڑھ گئے, ذکر میں بڑھ گئے, ثواب میں بڑھ گئے. میں کہتا ہوں یہ کئی بڑے ہو سکتے, بڑھ نہیں سکتے. بڑھنے کے لیے ولی سے محبت ہونا, بغیر ولی کی محبت سے کوئی جنت میں جا ہی نہیں سکتا. میں آپ کو بات بتاتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ میدان محشر میں جنتی کو جنت میں جانے کی اجازت دے گا, دوزخی کو دوزخ میں جانے کی اجازت دے گا. مگر جو اللہ والے ہیں نا, جس سے ہم محبت کرتے ہیں, جس سے ہم پیار کرتے ہیں, وہ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں ایمان والوں. ارے آج کسی کو چائے پلائے تو وہ محبت کرتا ہے, بریانی کھلائے تو محبت کرتا ہے نا, بدل 1000 روپے دے تو محبت کرتا ہے. یہ تو ہمارے آج کی خود غرضی کی دوستی ہے. مگر اللہ والے بے غرض محبت کرتے ہیں, ان کو کسی چیز کی غرض نہیں. بس تم ایک مرتبہ معشوق اللہ کی بارگاہ میں آؤ اور وہ اتنا یاد رکھیں گے, میدان محشر تک یاد رکھیں گے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, غوث کا دامن خواجہ کا دامن, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا غوث. سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں ایک مرتبہ چلے جاؤ, سرکار غریب نواز ہم پر میدان محشر میں احسان کرنے والے. تاج الدین بابا کی بارگاہ میں ایک مرتبہ چلے جاؤ, تاج الدین بابا ہماری رہنمائی کرنے والے ہیں میدان محشر میں. آج دنیا صرف چاپلوسی کی محبت کرتی ہے, خود غرضی کی محبت کرتی ہے, مگر یہ اللہ والوں کی بارگاہ میں جا کر پھول بھی مت چڑھاؤ, بس محبت سے جاؤ, بس اپنی عرضی پیش کرو, ان کی ساتھ محبت کا سلوک پیش کرو, بس اتنا کرو. اور ہمارے لیے اتنا معاملہ ہوگا میدان محشر میں کہ ہمارے لیے وہ شفاعت کا ذریعہ بن جائے گا, شفاعت کا ذریعہ بنے گا. تو میں عرض کر رہا تھا, اللہ پاک جنتیوں کو جنت میں جانے, دوزخی کو دوزخ میں جانے کا حکم دے گا, تو یہ اللہ والے. اب جنت میں جانے کے لیے تو ہر کوئی بے چین رہتا ہے. اب ہم کو سرٹیفکیٹ مل جائے تو بھاگ جاتے پہلے, جیسے کہ اگر 10 بجے تک جلسہ چلا کے 10 بجے کے بعد بریانی کا ڈھکن کھولو, کیسے بھاگتے دیکھو لوگ, ہے نا. کرامتی بابا ہے ہم لوگ, 2 منٹ میں بریانی کو بغیرہ بناتے, ہے نا. ہمارے پاس یہ سب چلتا. تو بات یہ بتا رہا ہوں کہ جنتی کو جنت میں جانے کا حکم ہوا, ہر کوئی عام خاص آدمی جنت میں بھاگ رہا, لیکن اللہ کے ولی جنت میں نہیں جاتے, جنت کی چوکھٹ پر ٹھہر جاتے. کیا کرتے؟ جنت کی چوکھٹ پر ٹھہر جاتے. اللہ فرمائے گا, اے میرے بندو, اے میرے اولیاء, کیا بات ہے, سرٹیفکیٹ تو مل گیا, پھر جنت میں کیوں نہیں جا رہی؟ واللہ والے بولیں گے, مولا جنت میں کیسا جائیں گے, ہم کیسا جائیں گے, ہمارا مرید تو دوزخ میں جل رہا. اللہ اللہ, ہمارا مرید دوزخ میں جل رہا, ہمارا چاہنے والا دوزخ میں جل رہا, ہم سے محبت کرنے والا اس کے کچھ برے اعمال کی وجہ سے دوزخ میں جل رہا, ہم سے محبت ہماری نیاز کرنے والا کچھ اس کے برے اعمال کی وجہ سے دوزخ میں جل رہا, ہماری گیروی کرنے والا, ہمارے نام کا جھنڈا لگانے والا اس کے برے اعمال کی وجہ سے دوزخ میں جل رہا. اللہ فرمائے گا, کیا چاہتے ہو, کیا چاہتے ہو؟ اولیاء بولیں گے, مولا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہم سے محبت کرتا ہے وہ ہمارے کو دے دے, ہم لے کر جنت میں جائیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہم سے جو محبت کر رہے ہیں ان کو ہمارے حوالے کر دے, ہم لے کر جنت پہ جائیں گے. اچھا سنو, اور ایک اس سے پہلے کی بات یہ ہے کہ جب یہ اللہ والوں سے محبت کرنے والے, دیکھو اللہ والوں کا فیضان, محبت کا فیضان میں بتا رہا ہوں, اللہ والوں سے محبت کرنا کبھی رائے گا نہیں آئے گا, کبھی ویسٹ نہیں ہوگا, یاد رکھو. یہاں بھی کامیاب ہوں گے, میدان محشر میں بھی کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. کیسے دیکھیے آپ, اب دیکھیے جب اللہ والوں سے محبت کرنے والے گناہوں کی وجہ سے بے نمازی تھے, برے کام کرتے تھے, غلط کاریوں میں زندگی گزارے, ماں باپ کو ستاتے تھے, جمعے کو جمعہ صحیح نماز کو جاتے تھے, ایسے لوگ گئے, کہاں گئے, جہنم کے گڑھے میں.
مگر اللہ تعالیٰ کیا بولتا معلوم جہنم کے فرشتوں کو؟ اے داروغ جہنم سن، اب تیرے پاس آنے والے بندے گنہگار تو آ رہے ہیں، مگر یاد رکھ تو اس کے جسم کو جلانا، چہرے کو چھینا مت۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن۔ سوچئے فرشتوں سے مولا فرماتا ہے اس کے جسم کو تو جلانا، چہرے کو ہاتھ نہ لگانا، داغدار نہ کرنا۔ فرشتے یہ بولیں گے مولا یہ تو آنکھوں سے برے چیزاں دیکھتا تھا، کیوں نہ جلایا جائے؟ یہ تو زبان سے لوگوں کو ستاتا تھا، گالی دیتا تھا، کیوں نہ جلایا جائے؟ کان سے برے الفاظ گانے سنتا تھا، کیوں نہ جلایا جائے؟ اس کے چہرے سے برائیاں کرتا تھا، کیوں نہ جلایا جائے؟ تو مولا ارشاد فرماتا ہے اے فرشتوں جانتے ہو کہ یہ میرے ولیٰ سے محبت کرنے والا ہے، اب آئیں گے میرے ولی اس کو پکڑ کر لے جائیں گے، اس لیے چہرے کو کالا نہ کرنا، میرا ولی آئے گا اس کو پکڑ کر لے کر جائے گا۔ سوچئے ایمان والو، یہ ہے فیضان اولیاء، یہ ہے فیضان غوث اعظم، یہ ہے فیضان غریب نواز، یہ ہے فیضان معشوق ربانی، یہ ہے فیضان تاج الدین بابا۔ آج ہم محبت کرتے ہیں تو غرض کی محبت کرتے ہیں، آج ہم غرض کی محبت کرتے ہیں، کسی سے چاہت کرتے ہیں تو روپیہ پیسے کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں، مگر قربان جائیے اولیاء کی محبت پر کہ ہم کسی ایک ولی کی بارگاہ میں زندگی میں ایک مرتبہ حاضری دیتے ہیں، وہ ہمیں کبھی فراموش نہیں کرتے، وہ کبھی ہمیں نہیں بھولتے، اتنی محبت والے ہوتے ہیں اولیاء۔ آپ سوچئے تو اللہ فرماتا ہے اچھا میرے اولیاء تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے چاہنے والے دوزخ میں جل رہے ہیں۔ اچھا پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے معلوم ہے؟ اللہ فرماتا ہے اے میرے اولیاء، اے میرے نیک بندو، آج تو ہر جنتی کی خواہش کو پورا کرنے والا ہوں میں، ہر جنتی کی ہر بات کو پورا کرنے والا ہوں میں، مگر آج تمہاری بات کو کیسے ریجیکٹ کروں گا؟ جاؤ جہنم کی طرف اور اپنے اپنے چاہنے والوں کو جہنم سے نکال کر لاؤ۔ اب اللہ کے ولی جہنم میں نہیں جاتے، اب لوگوں کو ایک موقع ملتا، دیکھیں اللہ کے ولی جہنم میں جاتے کہتے نہیں، جہنم میں نہیں جاتے، جہنم کی چوکھٹ کے پاس ٹھہر جاتے، ٹھہر کے بولتے تو نکل، میرے نام کا جھنڈا نکالتا تھا نکل، تو میرے نام کی 11ویں کرتا تھا تو نکل، تو میری بارگاہ میں آتا تھا، تو میری محفل میں آتا تھا، تو میرے نام کا صدقہ دیا کرتا تھا، تو میرے نام کا بکرا کاٹا کرتا تھا، اب تو آجا، ایک ایک مرید کو نکالیں گے۔ اور ایک بات آج لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم غوث پاک کے مرید ہیں، ہم بولتے ہیں ہم قادری ہیں، رضوی ہیں، نقشبندی ہیں، رضوی نقشبندی قادری ہم لگاتے ہیں، نقشبندی القادری بولتے ہیں، رضوی القادری بولتے ہیں، بیابانی قادری بولتے ہیں، تو قادری سلسلہ غوث پاک کا ہے نا، تو ہم بولتے ہیں کہ ہم غوث پاک کے مرید ہیں۔ بولنے والے یہ بولتے ہیں کہ غوث پاک کہاں پر تمہارے پاس آئے، تم کیسے مرید ہوئے؟ لیکن غوث پاک کا ارشاد ہے، ابھی مولانا شاہد رضا نے فرمایا ہے کہ میں مشرق میں رہوں اور میں مغرب میں میرا مرید چاہنے والا رہے، میرا چاہنے والا رہے، مدد کو طلب کرے تو میں اس کی مدد کرتا ہوں، مدد کرتا ہوں۔ تو بات بتائیے آپ کہ غوث پاک فرماتے ہیں صبح قیامت تک جو میری محبت رکھتا ہے وہ میرا ہی مرید ہے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ میرا ہی مرید ہے۔ ایسا نہیں کہ غوث پاک کا زمانہ 800 سال پرانا زمانہ، ہمیں زمانہ تو نہیں ملا، ہم کہاں سے مرید ہوئے؟ نہیں، ہم ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف محبت غوث پاک کی رکھو، بیڑا پار ہمارا، بیڑا پار ہے ایمان والوں۔ یہ سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ کا فیضان اتنا بڑا فیضان ہے، ارے ایک چھوٹے سے اگر ہم عام ولی کا فیضان بیان نہیں کر سکتے، عام ولی جو سرکار غوث پاک کے قدم کو اپنے سر پر لیتا ہے، اس ولی کا فیضان یہ ہے کہ میدان محشر میں جہنم کی چوکھٹ پر ٹھہر کر ہم گنہگاروں کو نکال کر جنت میں لے جائیں گے، جنت میں لے جائیں گے۔ تو یہ فیضان تو اولیاء اللہ کا ہے۔ تو اولیاء اللہ کا فیضان ایسا ہے کہ اگر سنی لوگ اہل سنت الجماعت، آج لوگ کہتے ہیں خدا را میرے بات کا کوئی اعتراض نہ کریں، آج اہل سنت الجماعت 11ویں کر رہی ہے، جھنڈا نصب کر رہی ہے، فاتحہ دلا رہی ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن عمل کے اعتبار سے ذرا کچھ دور ہیں، کوئی بات نہیں، دور ہے نا، قافلے میں تو ہے نا، قافلے میں ہیں، دور ہیں، کوئی بات نہیں، ایک ٹرین میں ہیں، کوئی اے سی میں ہے، کوئی نارمل میں ہے، کوئی جنرل بوگی میں ہے،
समझ रहे ना बात को? जनरल बोगी में है तो गुनहगार समझो, मगर ट्रेन जाएगी तो गरीब नवाज की बारगाह में जाएगी, ट्रेन जाएगी तो सरकार आला हज़रत की बारगाह में जाएगी, ट्रेन जा रही है ताजुद्दीन बाबा की बारगाह में। अब उसमें कोई एसी में बैठकर ठंडी हवा भी खा रहा है, उन भी पहुंच रहा है ना, कोई फैन की हवा खा रहा है, जनरल में है और रिजर्वेशन में है, वो भी पहुंचता है। कोई बाथरूम के बाजू खड़े कर गरीब आदमी फटे पुराने कपड़े पर लिपटा हुआ है, मांगने वाला गरीब है, मगर वही राजधानी गाड़ी में बैठा हुआ है, जहां जहां गाड़ी जाएगी वो भी पहुंचेगा, वो भी पहुंचेगा। बस ईमान वालों, अपने अकीदे को कभी खराब न करना, चाहे अमल के एतबार से कुछ भी हो जाए, अमल के एतबार से कुछ भी रहे, मगर अकीदा इतना पावरफुल रहे कि जैसे कि आपको मैं बता दूं, अल्लाह वालों का फैजान इतना बड़ा होता है, किसी न किसी वली से मोहब्बत कर लो, किसी न किसी वली से बैत हासिल कर लो, चाहे वो पीर कैसा भी हो। आप ये ना ख्याल करें कि पीर कैसा मुत्तकी होना चाहिए, हाँ होना चाहिए, मगर आज के जमाने के एतबार से कुछ जाहिल पीर भी हैं, इनसे बचने की जरूरत है। सरकार गौसे पाक खुद इरशाद फरमाते हैं, बेटा अगर तुम्हारा उस्ताद या फिर तुम्हारा पीर अगर बेअमल मिले तुम उससे रिश्ता नाता तोड़ दो, क्योंकि नामर्दी से रिश्ता हराम होता है। ये गौसे पाक ने फरमाया। अब हमें चॉइस करना है, अब हमें चुनना है कि हमारा पीर कैसे बाअमल होना चाहिए। अब बाअमल पीर मिलते हैं, बाद लोग आमिल ऐसे होते हैं, बाद पीर ऐसे होते हैं कि थोड़ा अमल होता है लेकिन बराबर उनके साथ खिलाफतें मौजूद होती हैं, इनसे भी आप मुरीद हो सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि एक आम मुरीद का इतना पावर होता है कि अगर उसका सिलसिला अच्छा है, उसके सिलसिले में कोई दादा पीर, शक्कर दादा पीर, वाकई पीर कामिल है, तो उसका फैजान भी उसको मिलने वाला है। कैसा मिलेगा देखिए। कहते हैं कि नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह, नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक मरतबा एक रास्ते से जा रहे हैं, जाते जाते क्या देखते हैं कि एक होटल वाले के सामने एक फकीर है, फटे पुराने कपड़े पे लिपटा हुआ है और होटल वाले से बोलता है, ऐ होटल वाले 2 रोटी दे दे, वरना दिल्ली पलट दूंगा, नाटे जोक है ना। लोग क्या समझेंगे, ये तो पागल है, दिल्ली पलटता कहते, दिल्ली पलटता, आदमी को उठा के नहीं पलट सकता, दिल्ली पलटता। अब रॉन्ग साइड तो ये समझेगा, मगर अहले अकीदत, अहले मोहब्बत इसको गौर से देखेगा। ये जोक की बात नहीं है। नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह से सामने कई लोग गुजर गए, सुनते गए, पागल है, दीवाना है, छोड़ के चले गए, मगर अल्लाह वाला होता है। अल्लाह वाला हर चीज पे नजर डालता है तो उसमें भी करामत का ज़हूर होता है। अगर शजर पे डाले तो करामत, पत्थर पे डाले तो करामत, जमीन पे डाले तो करामत, किसी बेअमल पे डाले तो करामत, किसी जाहिल पे डाल दे तो बाअमल हो जाता है, गैर मुस्लिम पे डाल दे तो ईमान वाला हो जाता है। ये अल्लाह वालों का फैजान है। अब नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह उसको इजी नहीं लिए, बल्कि उसके 2 मिनट ठहर जाते हैं। ठहरने के बाद उस पर नजर डालते हैं तो वो कोई बड़ा कामिल नजर नहीं आया, कोई मुत्तकी नजर नहीं आया। फिर उन्होंने क्या किया, उसके पीर पर नजर डाला। अब देखिए अल्लाह वालों की क्या शान होती है, खड़े हुए हैं दिल्ली में और नजर कहाँ डाल रहे हैं, उसके पीर पे नजर डाला तो वो भी बड़ा कोई कामिल पीर नजर नहीं आया। उसके बाद फिर दादा पीर पे नजर डाला, वो भी कोई बड़ा पीर नजर नहीं आया। शक्कर दादा, फक्कर दादा, यहाँ तक के 7 पुश्तों तक नजर डाली। कहिए सुभान अल्लाह। आज लोग कहते हैं सरकार को इल्म गैब नहीं है, मदीने से कैसे देखते हैं। अरे हमारा नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली वो है कि 7 पुश्त में बैठने वाला कौन है वली कामिल, उसको भी देख लेता है, उसको भी देख लेता है, और वो कितना मुत्तकी